बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज हम अपनी इस वीडियो में बहुत ही अहम मौजू पर बात कर रहे हैं। ये अहम तरीन मौजू आपकी ज़िंदगी के साथ जुड़ा है और इसका आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी से वास्ता है। इंसान की ज़िंदगी की जो अहम चीज़ें हैं उसमें पैसा दौलत बड़ी अहमियत का हामिल है। ज़िंदगी गुजारने के लिए बहरहाल आपको पैसे की ज़रूरत पड़ती है। हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ों को इस्तेमाल में लाते हैं, लेकिन एक ऐसी चीज़ जो कि 80 से 90% लोग तकरीबन रोज़ाना इस्तेमाल करते हैं, वो वॉलेट या पर्स है। मर्द हजरात वॉलेट का इस्तेमाल करते हैं, जबकि ख़वातीन आम तौर पर पर्स या क्लचेस का इस्तेमाल करती हैं। मर्द हजरात अमूमन एक ही वॉलेट इस्तेमाल करते हैं, जबकि ख़वातीन को अपने कपड़ों के साथ मैच करके बहुत सारे पर्स लेने पड़ते हैं। इनका इम्पैक्ट इंसान पर कैसे होता है और वो मनी अट्रैक्शन में कैसे काम आ सकते हैं, वो आपको कैसे एनर्जाइज करते हैं और वो ऐसी एनर्जी वेव्स पैदा करते हैं जिससे पैसे आपकी तरफ अट्रैक्ट होना शुरू हो जाएंगे और आपकी दौलत में बरकत आना शुरू हो जाएगी। आपका वॉलेट या पर्स पैसे को कैसे अट्रैक्ट करता है, इसकी तफसील में जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो बर वक्त आप तक पहुंच सके। एक पर्स या वॉलेट आपकी किस्मत को कैसे बदल सकता है? बाज़ औक़ात कहा जाता है कि ये तोहम परस्ती है। ऐसा कुछ नहीं होता। जिन लोगों को इसकी एनर्जी की समझ नहीं है उनके नज़दीक ऐसा कुछ नहीं होता, लेकिन जो लोग एनर्जीज को समझते हैं को बताते हैं कि पैसे को कैसे अट्रैक्ट किया जा सकता है। जैसे मनी बॉक्स बनाए जाते हैं, जैसे पिरामिड्स ऑफ सक्सेस बनाई जाती है चीज़ों को एनर्जाइज करने के लिए। इसी तरह आपका वॉलेट भी बहुत अहम है। यानी अगर आपका वॉलेट या पर्स आपको रास आ जाए तो वो आपके पैसे में इजाफे का बायस बन सकता है। जैसे कि बाज़ औक़ात आपको लगता है कि आपने एक वॉलेट या पर्स लिया है और आपके पैसों में इजाफा हुआ है, जबकि दूसरी तरफ अगर आपने कोई नया वॉलेट या पर्स वगैरह लिया है तो आपके पैसों में कमी आना शुरू हो गई है। वॉलेट या पर्स की एनर्जी बाज़ औक़ात तो आपको रास आ जाती है और कभी कभी रास नहीं आती। पहले हम मर्द हजरात के वॉलेट के मुतालिक बात करते हैं, फिर हम ख़वातीन के लिए बात करेंगे। मर्द हजरात को अपने वॉलेट में क्या क्या चीज़ें करनी चाहिए कि उनके पास पैसा आए, और ख़वातीन को वो कौन कौन सी चीज़ें करनी चाहिए कि उनके पास पैसा आए। अब हम आपको वो टिप्स बताएंगे जो मर्द हजरात के लिए फ़ायदेमंद हैं। बाज़ औक़ात ये देखा गया है कि मर्द हजरात अपने वॉलेट बड़े लंबे अरसे तक साल हा साल इस्तेमाल करते हैं। वॉलेट को तवील अरसे तक इस्तेमाल करने की वजह से वो बोसीदा हो जाते हैं। बोसीदा और फटे पुराने पर्स के इस्तेमाल की वजह से उस वॉलेट में से नेगेटिव एनर्जीज निकलना शुरू हो जाती हैं, जो कि नेगेटिव इम्पैक्ट करती हैं। जैसा कि सब जानते हैं कि फटी पुरानी चीज़ों से नेगेटिव एनर्जीज निकलती हैं और ये नेगेटिव एनर्जीज आपकी चीज़ों को ख़राब करती हैं। कोशिश करें कि जो वॉलेट आप इस्तेमाल कर रहे हैं वो अगर बिल्कुल नया नहीं है तो कम अज़ कम फटा पुराना ना हो। जब आपको लगे कि वॉलेट पुराना हो गया है तो इसका इस्तेमाल तर्क कर दें और नया ले लें। इसके अलावा एक बहुत ही अहम चीज़, हम जिससे मोहब्बत करते हैं उसकी तस्वीर अपने वॉलेट में रखते हैं, और अगर वो हमारे प्यारे हों, वालदैन हों या ऐसे कोई अजीज़ जो हमारी ज़िंदगी का बड़ा ख़ास हिस्सा हो और दुनिया से चले गए हों, हम उनकी याद के तौर पर उनकी तस्वीर को वॉलेट में रखते हैं। अब तस्वीर तो हम वॉलेट में रखते हैं, लेकिन फिर वॉलेट को हम बैक पॉकेट में रखते हैं या फिर किसी ऐसी जगह जाते हैं जहाँ पे नेगेटिव एनर्जी होती है, तो वो नेगेटिविटी तस्वीर के थ्रू आप पर भी नेगेटिव इम्पैक्ट करेगी। यानी वो ब्लेसिंग्स जो बुज़ुर्गों की तरफ से आपकी तरफ आ रही होती हैं, वो इस नेगेटिविटी की वजह से बुज़ुर्गों का जो एक ब्लेसिंग्स, ये रहमत या फजल वाला और दुआ वाला हाथ
آپ کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے وہ بھی کم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اس لیے کوشش کریں کہ اپنے پیاروں کی تصویروں کو اچھے سے اپنے گھر کی کسی دراز میں رکھیں۔ والٹس میں عموماً لوگوں کے وزٹنگ کارڈز بھی ہوتے ہیں اور ان وزٹنگ کارڈز پر اسلامی نام اور اسلامی الفاظ لکھے ہوتے ہیں۔ جب آپ والٹ میں وزٹنگ کارڈز کو رکھ کر بیک پاکٹ میں رکھتے ہیں یا پھر کسی نیگیٹو جگہ پر جاتے ہیں تو پھر وہ بے ادبی کا باعث بنتا ہے، جو کہ آپ پر برا امپیکٹ ڈالتا ہے اور آپ کے پیسے میں بے برکتی آنا شروع ہو جاتی ہے۔ دوسری چیز جو بڑی اہم ہے وہ یہ ہے کہ 80% لوگ کالے رنگ کے والٹ کا استعمال کرتے ہیں اور پیور بلیک کلر جو ہے وہ تمام انرجیز کو ابزارب کرتا ہے۔ اس طرح وہ آپ کے ہوریزون میں نیگیٹو انرجیز کو بھی سوک کر لیتا ہے، تو وہ آپ پر بھی دباؤ لاتا ہے اور پھر وہ آپ کے پیسے پر، آپ کے کریڈٹ کارڈ پر اور آپ کے بینک کارڈ کے اوپر بھی نیگیٹیوٹی لے آتا ہے۔ اب ان تمام چیزوں کے سلوشن کی طرف چلتے ہیں۔ ہم ان روٹین کی کامن غلطیوں سے کیسے بچ سکتے ہیں اور اپنے پیسے میں برکت کے موجب بن سکتے ہیں، لہٰذا آپ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا اور ویڈیو کے اینڈ میں ہمیں یہ بھی بتائیں کہ کیا آپ نے بھی اپنے والٹ کے بارے میں کبھی کچھ محسوس کیا ہے؟ کیا کوئی والٹ آپ کے لیے باعث برکت بنا ہے؟ وہ کس رنگ کا تھا؟ اور جو ٹپس ہم بتا رہے ہیں ان پر عمل کر کے آپ میں کیا تبدیلی آئی؟ اب پھر آپ ان چھوٹی چھوٹی چیزوں پر عمل کریں تو آپ کا پرس پیسوں سے بھرا رہے گا۔ جو چیز آپ کو تحفے کے طور پر ملتی ہے اس میں آپ کو دینے والے کی محبت، اس کی بلیسنگز اور پیار کا اثر ہوتا ہے۔ یعنی بعض اوقات آپ کے والدین اور بہن بھائی آپ کو کوئی چیز دیتے ہیں تو وہ چیز آپ کے لیے ویسے ہی برکت کا باعث ہوتی ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر آپ کو والٹ گفٹ میں ملتا ہے تو اس میں خاص طور پر برکت شامل ہوتی ہے، لیکن اگر کسی کو گفٹ میں خود سے والٹ دیں تو خالی کبھی نہ دیں۔ بھلے اس میں 50 روپے کا نوٹ رکھ دیں لیکن خالی کبھی نہ دیں۔ جس شخص نے آپ کو تحفہ دیا ہوتا ہے تو اس شخص کی پازیٹیو انرجی بھی آپ کے فلو میں شامل ہو جاتی ہے، خاص طور پر والدین کی طرف سے۔ اسی طرح آپ نے اپنی بیوی کو والٹ دیا یا بیوی نے آپ کو والٹ دیا، اس میں بھی ضرور خیر و برکت شامل ہوتی ہے۔ کوشش کریں کہ پرس خریدنے کی بجائے کوئی آپ کو گفٹ کر دے، کسی فیملی ممبر کو گفٹ کر دیں اور وہ آپ کو گفٹ کر دے۔ دوسرا، پرس کا کلر۔ کوشش کریں کہ کالے رنگ کا پرس بالکل نہ لیں، اگر لینا بھی ہے تو پیور کالا نہ لیں۔ ریسرچ کے مطابق جو کلر منی اٹریکشن کا باعث بنتے ہیں وہ گرین کے سارے شیڈ، لائٹ گرین، اسپیشلی ڈارک گرین، سی گرین، سلور کلر، سلور گرے کے شیڈز، گولڈن کلر، گولڈن میں کرسٹ کلر، کاپر کلر، براؤن کلر، کروم کلرز، برونز کلرز، گرے کلر، اولیو کلر، وائٹ کلر، یہ وہ کلرز ہیں جو پیسے کو اٹریکٹ کرتے ہیں۔ تیسرا ہے پرس کی پلیسمنٹ۔ مرد حضرات جو جینز پہنتے ہیں تو وہ والٹ کو بیک پاکٹ میں رکھتے ہیں، اور اگر شلوار قمیض پہنتے ہیں تو وہ رائٹ پاکٹ میں رکھتے ہیں۔ کوشش کریں کہ اگر والٹ سائڈ پاکٹ میں رکھنا ہے تو رائٹ پاکٹ میں رکھیں، اگر جینز پہنتے ہیں تو جینز کے فرنٹ پاکٹ میں رکھیں اور رائٹ سائڈ میں رکھیں تو زیادہ بیسٹ ہے۔ اگر ویسٹ کوٹ پہنتے ہیں تو فرنٹ پاکٹ میں رکھیں، اس سے انرجی ڈائریکٹ ابزورب ہوگی اور دولت بڑھنے کا باعث بنے گی۔ اسی طرح وزٹنگ کارڈ اور تصویر وغیرہ بالکل نہ رکھیں۔ چوتھا یہ کہ آپ نے اپنے پرس میں چاندی کا کوئی نہ کوئی کوائن یا چاندی کا کوئی چھوٹا سا ٹکڑا کہیں سے لے کر والٹ میں رکھ لیں، وہ باعث برکت ہوگا۔ پانچواں یہ کہ اپنے والٹ کو کبھی بھی خالی نہ رکھیں، اس میں تھوڑے بہت پیسے خواہ 10-20 روپے ہوں ضرور رکھیں، بالکل خالی نہ ہونے دیں۔ چھٹا یہ کہ پیسوں کو بار بار گننے سے گریز کریں، ایک دفعہ گن کر رکھ لیں،
بار بار گننے سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ ساتواں یہ کہ آپ کا والیٹ کسی بھی مٹیریل کا ہو اس سے فرق نہیں پڑتا، بس وہ بوسیدہ اور پھٹا ہوا نہ ہو۔ کوشش کریں کہ والیٹ میں کوئی تعویذ، کوئی لوح وغیرہ نہ رکھیں، کیونکہ جب آپ واش رومز جاتے ہیں تو بے برکتی کا باعث بنتا ہے۔ اب ہم خواتین کی طرف آتے ہیں۔ خواتین کو عموماً مختلف کلرز کے پرس رکھنے پڑتے ہیں۔ خواتین کے پرس عموماً مہنگے ہوتے ہیں اور ان میں چیزیں بھی کہیں زیادہ ہوتی ہیں۔ خواتین ضرورت کی چیزیں بھی عموماً اپنے پرس میں ہی رکھتی ہیں۔ بس ایک خیال کریں کہ جس پرس میں آپ نے اپنے پیسے رکھنے ہیں وہاں کینچی، چھری یا نیل کٹر وغیرہ نہ رکھیں۔ باقی جو مرضی ہو آپ رکھ سکتی ہیں۔ اپنے پرس میں کوئی ایسا کنگھا یا برش وغیرہ نہ رکھیں جس کے اندر بال ہوں۔ اگر کنگھا یا برش رکھنا ہی ہے تو اس کے اندر سے بال نکال کر اچھی طرح صاف کر کے رکھیں۔ خواتین بھی پرس کے اندر چاندی کی کوئی چھوٹی سی چیز ضرور رکھیں۔ دوسرا یہ کہ اپنے استعمال شدہ پرس اپنے قریبی رشتہ دار کو کبھی نہ دیں۔ باہر دے سکتی ہیں۔ استعمال شدہ سے مراد 6 ماہ سے زائد استعمال کیا ہوا پرس ہے۔ ناظرین، کمنٹس میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور آگاہ کریں۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔